अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदरसा मौलाना आज़ाद अपर प्राइमरी स्कूल से नसरीन अब्बासी उर्दू टीचर। मज़मून यानी सब्जेक्ट उर्दू। दर्जा क्लास 5वीं यानी 5th क्लास। आज हम क्लास 5th का सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा। आप जानते हैं ना ये कौन है? ये हमारे हुजूर पैगंबर मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हैं और इस सबक में इनकी ज़िंदगी के बारे में बताया गया है। बीबी फ़ातिमा। सबक 3 बीबी फ़ातिमा। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी थी। उनकी वालदा का नाम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा था। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा नेक, इबादत गुजार और बहुत मेहनती खातून थी। वो बहुत ही मेहनती थी और इबादत गुजार भी थी और उनकी वालदा का नाम खदीजा था। वो दिन और रात के ज़्यादातर हिस्सों में अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी। वो ज़्यादातर टाइम अल्लाह की इबादत में गुजारती थी। उन्होंने बहुत सादा ज़िंदगी गुजारी और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा की ज़िंदगी दुनिया की तमाम औरतों के लिए बेहतरीन नमूना है। दुनिया में जितनी भी औरतें हैं उनके लिए ये एक नमूना है कि आप भी ऐसे ही जिएं जैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फरमाया कि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा जन्नत की औरतों की सरदार है। बीबी फ़ातिमा जन्नत में औरतों की सरदार है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सफ़र से वापस आते तो पहले मस्जिद में 2 रकात नमाज नफ़ल अदा करते और फिर बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर जाते। हुजूर जब भी बाहर जाते, सफ़र पर जाते, तो जैसे ही वापस आते पहले मस्जिद जाते और नमाज़ पढ़ते 2 रकात नमाज नफ़ल और फिर सीधे बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर जाते। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने आती तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर बिछाकर उन्हें अपने पास बिठा लेते। जब भी मिलना आती तो हजूर अपनी चादर बिछाकर उन्हें अपने पास बिठाते। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा की शादी हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु से हुई थी। उनके बच्चों में हज़रत हसन रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाहु अन्हा बहुत मशहूर है। आपने नाम सुना ही है, हसन और हुसैन जो शहीद हुए थे अल्लाह की राह में, तो वो इनके बेटे थे और इनकी बेटी थी ज़ैनब और बीबी फ़ातिमा के शौहर थे हज़रत अली। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा अपने शौहर और बच्चों की खिदमत के साथ साथ घर के तमाम काम भी खुद किया करती थी। घर के सारे काम खुद ही करती थी, जैसे खाना पकाना, बर्तन साफ़ करना, झाड़ू देना, गल्ला साफ़ करना, गल्ला यानी अनाज, दालें, धान, चावल जो भी है वो सब साफ़ करना और आटा पीसना। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की वजह से आपके हाथों में गट्टे पड़ गए थे, यानी ऐंठन हो जाती है ना, हाथ ख़राब हो जाते हैं, तो वो उनके हाथों में हो गए थे। वो ज़्यादा काम करती थी इसलिए। एक मर्तबा बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा अपने वास्ते एक खिदमतगार तलब करने के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। वो ज़्यादा काम करती थी, उनसे उनके हाथ ख़राब होने लग गए थे, तो वो अब खिदमतगार यानी एक गुलाम यानी एक काम करने वाले के तलब से हजूर के पास गई। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबियों के साथ बैठे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों, सहाबी यानी हजूर के साथी, वो अपने साथियों के साथ बैठे थे। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा शर्म व लिहाज की वजह से
حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ نہیں مانگ سکی اور واپس گھر چلی آئی۔ بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لائے اور ان سے آنے کی وجہ پوچھی۔ مطلب بی بی فاطمہ اس وقت کچھ نہیں بولی، واپس آ گئی۔ پھر حضور خود ان کے گھر گئے اور ان سے پوچھا وہ کیوں آئی تھی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا خاموش رہی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے خدمت گار طلب کرنے والی بات بتائی۔ مطلب انہوں نے بتائی، حضرت علی نے بتائی بھئی کہ یہ خدمت گار کے لیے آئی تھی کہ مجھے کوئی ایک خدمت گار مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیٹی سے فرمایا، بیٹی صبر کرو، رات کو سونے سے پہلے سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار اور اللہ اکبر 34 بار پڑھ لیا کرو۔ اللہ حضور نے یہ تصویر انہیں بتائی۔ یہ تمہارے لیے ایک ملازم کی خدمات سے کہیں بہتر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایک ملازم تمہیں دیا جائے اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ تصویر روز رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیا کریں۔ سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار اور اللہ اکبر 34 بار۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا، میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا میں خوش ہوں۔ مطلب ان کی خوشی میں ہی میں خوش ہوں۔ مطلب انہوں نے حضور کی بات مان لی اور تصویر پڑھنے کا کہا کہ اب میرے کو خدمت گار نہیں چاہیے، کام سارا میں ہی کروں گی اور یہ تصویر جو آپ نے بتائی ہے وہ پڑھ لیا کروں گی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کبھی دولت کی خواہش نہیں کی۔ گھر میں کھانا نہ ہوتا تو وہ فاقہ کر لیتی اور کسی کو خبر تک نہ ہوتی۔ فاقہ یعنی بھوکا رہنا۔ اگر ان کو دولت کی کوئی خواہش نہیں تھی اور گھر میں کھانا نہیں بھی ہوتا تو فاقہ کر لیتی، یعنی بھوکی رہ جاتی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا۔ اس کے باوجود جب بھی موقع ملتا وہ غریبوں کی مدد کرتی تھی۔ کئی بار ایسا ہوا کہ وہ اور ان کے بچے فاقے سے ہیں، کھانے کا سامان مہیا ہوا، مطلب وہ فاقے سے ہیں، وہ ان کے بچے اور کھانے کا سامان ملا، یعنی موجود ہے ابھی، لیکن اسی وقت کسی سائل نے صدا دی، مطلب کسی سائل نے سوال کرنے یا مانگنے والے نے آواز دی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کھانا سائل کو دے دیا اور خود ان کے یہاں فاقہ ہی رہا۔ مطلب وہ مانگنے والا آیا تو اس کو دے دیا لیکن گھر میں فاقہ ہی رہا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا عورتوں کو ایمانداری، خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کی تعلیم دیا کرتی تھی۔ بی بی فاطمہ عورتوں کو کیا تعلیم دیتی تھی کہ دوسروں کی خدمت کرو، محنت کرو اور محبت بھرے برتاؤ کرو۔ انہوں نے اپنے ایثار اور اخلاق لوگوں کے دلوں کو موہ لیا تھا اور سب ان کی عزت کرتے تھے۔ انہوں نے سب کا دل جیت لیا تھا اور جو ان کی قربانی تھی کہ دوسروں کے لیے اپنے فائدوں کو چھوڑنا، ان سب سے انہوں نے سب کا دل جیت لیا تھا اور سب ان کی عزت کرتے تھے۔ وصال سے کچھ عرصے پہلے اپنی علالت کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے بہت دھیمی آواز میں کچھ فرمایا، جس پر بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا رونے لگی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات ایسے ہی انداز میں کہی اور اس بار وہ مسکرانے لگی۔ جب حضور کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی علالت کے دوران، انہوں نے بی بی فاطمہ کے کان میں کچھ کہا تو وہ رونے لگی، لیکن دوبارہ انہوں نے کچھ کہا تو وہ مسکرانے لگی۔ بعد میں پوچھے جانے پر بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے بتایا کہ پہلی مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلد اس دنیا سے تشریف لے جائیں گے۔ اس پر انہیں رونا آ گیا تھا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں
بتایا کہ میری اولاد میں سے سب سے پہلے تم میرے پاس آؤ گی۔ اس بات پر وہ مسکرا دی تھی۔ بی بی فاطمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے تقریباً 6 ماہ بعد 23 سال کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہو گئی، اور حضور کے جانے کے بعد 6 مہینے بعد ہی وہ بھی اس دنیا سے چلی گئی، اور اس وقت ان کی عمر 23 سال کی تھی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کی زندگی سے نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے، اپنے گھر والوں اور پڑوسیوں کی خدمت کرنی چاہیے، محنت سے جی نہیں چرانا چاہیے، مصیبت اور فاقے میں بھی خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس سبق میں بتایا گیا ہے کہ محنت کرنے والوں سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں، ہمیں بھی محنت سے جی نہیں چرانا چاہیے۔ یہ ہمارا سبق ہو گیا ہے، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔